بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز آج ایک ایسی جگہ میں کھڑا ہوں جس نہ ہر انسان کی اللہ تعالیٰ نے آرڈر نال واسطہ پیسی زندگی اللہ تعالیٰ قرآن پاک یہ فرمانا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقہ الموت کہ ہر جڑی زندہ چیز یا اس موت نہ ذائقہ چکھنا تو یہ ایک اٹل حقیقت یا موت اس نے تو کوئی بندہ انکار نہیں کر سکنا تو لہذا اساں کی اس چیز نے تیاری کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اساں یہ اگلا جان جانا ہے چنگا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی فرمایا کہ سو قبرستان بھی جڑا نا جایا کرو جتنا سو قبرستان جاسو نا سو کی موت یاد ہے سی تو موت کی اکثر یاد کرنا چاہیے کہ سو جڑا نا پھر یہ آ کے اس نے تیاری کر سو تو لہذا اساں کی قبرستان نہ جڑا نا وہ چکر اکثر لانا چاہیے اس ویلے میں روش دل نے سمیٹری ہے اس نے جایا میں قبرستان اتنا سارا مسلمانوں کا قبرستان عیسائیوں نے بھی ہے نال مسلمانوں نے بھی ہے تو اس نے سو کہ آج میں وزٹ کروا سا سو تک ہوئے باقی کافی ادھر بھی قبر آئی ہیں لیکن یہ ہوں پرانا ہے اور ہو گیا اتنی جگہ اگر ختم ہوئی گئی تو سارا اور ادھر نواں بنیا تو وہ اتوں اگے جانا پہ سی وہ بھی سوکی دسا ویو سا تک ہوا روز جس مشی نے بورڈ آ جس نے پر سارے رولز ریگولیشن لکھے ہوئے کہ یہ اتنے بجے اوپن ہونا تھا اتنے بجے بند ہونا آج اس نے ٹائم لکھا ٹو ڈے دی سیمیٹری ول کلوز ایٹ 6:30 ایٹ 6:30 اس نے گیٹ بند ہو جیسے اس تو بعد اس اندر بندہ کوئی نہیں آئی سکنا تو باقی دسوں تکو کہ کتنا صاف ستھری ہر چیز مینٹینڈ ہوئی گئی اس نے میپ ہو گیا سیمیٹری نے پورا یہ میپ دیتا نے تھا السلام علیکم یا القبور یہ سارے مسلمانوں کی قبر ہیں اللہ تعالیٰ جڑے بھی اتنے مدفون ہے انہوں نے آخر کی منزل آسان کرے تو سارے کی جنت طرف دو سے والا مقام عطا کرے سو تکنے اس تختیاں تو اس اندازہ ہو جانا کہ سب مسلمانوں کی قبر ہیں یہ سارا سیکشن پورا جو ہے نا اتنے سارے مسلمان بھن بھرا جڑے نا وہ مدفون ہے اللہ تعالیٰ انہیں سارے نے مخلوط کرے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد پھر اساں انہاں واسطے فاتحہ بھی پڑھنے ہیں ہوں اساں آئی گئے ہاں ادھر نویں سمیٹری جدھر بنتی ہوئی دینی ہے سمیٹری سر نہ آیا یہ سارا مسلمانوں کا نواں قبرستان ہے یہ اگر چلی تو اس نے بھی وزٹ کرانے ہیں ادھر گنجائش ختم ہو گئی سی تو پھر یہ نواں بنیا اس نے اس کی بھی تقریباً کافی سال ہوئی ہے لیکن تساں تک سو کہ اس نے بھی قبروں نے کتنی زیادہ تعداد تھی اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں نے مغفرت کرے اللہ زندگی نے دن بہت تھوڑے بہت جلدی زندگی جڑی ہے نا وہ ختم ہونی پی سو تک سو کہ کتنی جلدی جانا ہے قبرستان جانا فیل ہوئی گیا دن بہ دن ہر روز ہی موتاں ہونی پی ہیں بس اللہ تعالیٰ اساں کے اگر قبر و قیامت تیاری کرنے تو توفیق دے اسپیشلی یہ سیکشن سارا مسلمانوں واسطے مختص کیتا گیا تکو السلام علیکم یا القبور اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد اللہ تعالیٰ انہیں سارے پیڑا پرانی مغفرت کرے تو انہیں سارے کی جنت الفردوسی اعلیٰ مقام عطا کرے تو ماشاء اللہ ایک گل سن تک سو کہ کتنی مینٹین کی گئی قبراں موسٹلی قبراں جڑی ہیں نا وہ کچی ہیں تو انہوں نے اندر راستے وغیرہ صحیح صاف ستھرے رکھے کے اس سائڈ پہ بھی دیکھو کس طرح قبرستان فل ہو رہے دن بہ دن باتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں تھوڑی دساں روز ڈیلی ایک روحانی شخصیت ایک اللہ نے بولی انہیں قبر ہے مفتی منیر الزمان انہوں نے قبر ہے پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا معراج پہ ان کو بلوایا
غربت کا شرف ان کو بخشا اللہ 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 فمحمد سيدنا فالعز لنا بإجابته تو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا طوفان میں جب یہ نام لیا پھر ڈو شیئر کرنے دا اصل مقصد ہے ایسا کہ تساں کی کدا پتہ چلا کہ جڑے بندے یوکے وچ نہیں باہروں تکنے دے تنے سارے اس کوستان نے کنڈیشن دا پتہ لگا تساں نوں جڑے بندے ایتھے انہاں نال وی اس نے اسی شیئر کرنا سا کہ قبرستان کی اکثر وزٹ کرنا چاہیے نا قبراں کی قبر کی اپنی قبر کی یاد کرو کہ قبر جڑی ہے نا وہ کافی دفعہ انسان کے لیے یاد کر تے اللہ تعالی اساں سارے کی موت نہیں یاد کرنے نہیں اور قبر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے چلو جو اجازت اللہ سبحانہ و تعالی السلام علیکم ورحمۃ اللہ